بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقي وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أفلم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن، ما يمسكهن إلا الرحمن، إنه بكل شيء بصير. अजी बड़े लोगों की खिदमत करो दुआ होती, बच्चों की तरबियत करो, बच्चों को बताओ। अब मैं बैठा हूँ पानी मांग रहा हूँ, तुम्हारे बाप का नौकर है क्या? मेरा बाप का नौकर नहीं है बेटे, तेरे को मैं इंसान बनाना चाह रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين، اما بعد، فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. وقال تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم बुजुर्गान मोहतरम, उलमाए किराम, उमराए इज़ाम, नुज़माए किराम और हाजिरीन महफिल, मेरी मोहतरम इस्लामी माएँ और बहनें, यहाँ सबसे पहली बात यह है, इस्लाम दीन रहमत है। अल्लाह ताला ने इस्लाम को रहमत बनाकर भेजा और इसकी मिसाल अल्लाह ने दिया कलीमा तैयबा के साथ। कलीमा तैयबा की मिसाल एक ऐसे दरख्त के साथ दिया जिसकी जड़ें भी मजबूत हैं, शाखें भी फैली हुई हैं और माशाल्लाह फल भी लग रहे हैं। ये है इस्लाम की मिसाल। इस्लाम जो है दीन रहमत है, सारी दुनिया के लिए अल्लाह ताला ने इसको रहमत बनाया। इस दीन को भेजने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है और अल्लाह तबारक ताला अरहमुर राहिमीन, अल्लाह ताला दुनिया में सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। रहम की मिसाल सुनिएगा, अल्लाह कहते हैं सबखत रहमती अला गजबी, मेरी रहमत मेरे गुस्से पर भारी है। उसकी एक मिसाल आप सुनिएगा, अल्लाह ताला ने रहम को पैदा किया, 99 दर्जे रहम के अपने पास रखा, एक दर्जा पूरी कायनात में अल्लाह तकसीम कर दिया। एक दूसरे की मोहब्बत, माँ भी माँ बाप की मोहब्बत, बच्चों की मोहब्बत, बीवी की मोहब्बत, जानवरों से मोहब्बत, पूरा दुनिया में जितनी मोहब्बत है वो एक हिस्सा है। सोचिएगा मेरा और आपका रब कैसा होगा। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम, अल्लाह तुम्हें मारना नहीं चाहता, अल्लाह तुम्हें सजा देना नहीं चाहता, अगर तुम अल्लाह का शुक्र अदा करोगे, ईमान लाओगे तो अल्लाह ताला तुम पर रहम करेगा। उसकी एक मिसाल सुनिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक जंग में एक औरत कैदी बनकर आई।
اتفاق سے اس کا بچہ گم ہو گیا. ماں کی ممتا جی جنگ میں بھاگ رہی, ادھر بھاگ رہی, ادھر بھاگ رہی, ادھر بھاگ رہی ہے, پریشانی کے حالت میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ اپنے بچے کو پا لی. پانے کے ساتھ ماں اپنے سینے سے لگائی اور اسے دودھ پلانا شروع کر دی. یہ اس نے نہیں دیکھا میں کہاں ٹھہری ہوں, میرے سامنے کتنے لوگ ہیں. نہیں, وہ ساری چیزوں سے بے پرواہ ہوئی, بچے کو لی, اپنے سینے سے لگا لی, دودھ پلانے لگی. آقائے محترم نے جب دیکھا تو کہا کیا یہ عورت اپنے بچے کو جہنم میں داخل کرنا پسند کرے, آگ میں پھینکنا پسند کرے گی؟ لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی, ارے دو منٹ بچہ نہیں دکھا تو وہ تڑپ گئی, کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ایسا ہی, یہ ماں جیسے اپنے بچے سے رحم کر رہی ہے اللہ اپنے بندوں سے اس سے زیادہ رحم کرے گا. دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم پر رحم فرمائے. اب آئیے جو بات میں بتا رہا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی دنیا کے لیے رحمت بنایا. ذرا میری باتوں پہ غور کیجئے, اتنی مثالیں ایک ہی وقت میں آپ کو مل بھی نہیں سکتی, سنایا بھی نہیں جا سکتا. چلیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے, سارے دنیا کے لیے اللہ تعالی آپ کو رحمت بنا کر بھیجا. آپ کی پوری زندگی ساری انسانیت کے لیے, معاشرے کے ہر طبقے کے لیے نمونہ. اور اللہ نے کہا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, لوگوں اللہ کے رسول کی زندگی میں تمہارے لیے نمونہ ہے. بچپن ہی سے سراپا رحمت تھے, ہر ایک کے ساتھ ہمدردی کرتے تھے. اللہ نے آپ کی تعریف کرتے ہوئے کہا فبما رحمت من اللہ لنت لہم, ارے آپ کے دل میں اللہ تڑپتا ہوا دل رکھا ہے, آپ کا دل انسانیت سے بھرا ہوا ہے, آپ کے دل میں رحم ہے, یہی وجہ سے سارے لوگ آپ کے اطراف آ رہے ہیں. لو کنت فظا غلیظ القلب لن فضوا من حولک, اگر آپ سخت دل ہوتے, برے اخلاق والے ہوتے, بات بات پر سختی کرنے والے ہوتے تو یہ سارے لوگ آپ کے اطراف نہیں جمع ہوتے. سورہ آل عمران میں 149 نمبر کی آیت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم مزاجی دیکھیے, اللہ تعالی کی رحمت کا خاص حصہ. اور اللہ کے نبی نے فرمایا مَن يُحْرَمِ الرِّفْقَ يُحْرَمِ الْخَيْرَ كُلُّهُ, بخاری کی روایت ہے, جس کے دل میں رحم نہیں ہے وہ انسان انسان نہیں ہے, ساری رحمتوں سے ساری بھلائیوں سے وہ محروم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے اللہم من ولی من امر امتی شیئن فشق علیہم فشقق علیہ, رواہ مسلم کی روایت ہے, اللہ جو میری امت کا ذمہ دار بنا, ذرا آمین بولیے, جو میری امت کا ذمہ دار بنا, لوگوں کے ساتھ اس نے سختی کیا, لوگوں کے ساتھ سخت گیری اس نے اختیار کی, اللہ تو بھی اس کے ساتھ سختی کر. اور اللہ کے نبی کی عادت تھی جب دو مسئلے پیش ہوتے, دو باتوں میں آپ کو اختیار دیا جاتا تو اللہ کے نبی اس چیز کو لیتے جو بہت آسان ہوتی. اور اس کے بعد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو رحم بنا کر بھیجا, آپ نے فرمایا انی لم ابعث لعانا انما بعثت رحما, میں لعنت کرنے والا ملامت کرنے والا نہیں ہوں, اللہ مجھے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اجی ہمارے رحمان کی نبیت دیکھیے گا, انما انا رحمت محتاج, سر سے لے کر پیر تک میں رحمت کا مجسمہ, میں رحمت سرتاپا, میں رحمت سے بھرا ہوا ہوں. سنیے گا, عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ پوچھا آقا آپ کی زندگی میں کوئی خطرناک دن آیا تھا؟ آپ کی زندگی میں انتہائی تکلیف دہ دن آیا تھا؟ میرے اور آپ کے آقا نے فرمایا تھا صدیقہ ایک دن میری زندگی میں آیا جب میں طائف کو گیا تھا, جب میں طائف کو گیا تھا طائف والوں نے مجھے سر سے لے کر پیر تک زخمی کر دیا, صدیقہ میرے جسم سے خون ٹپک رہا تھا, جوتوں میں میرے خون آ گیا. سنیے رحمت للعالمین کو دیکھیے گا, آپ نے اس وقت کیا کہا؟
رب اغفر قومی فانہم لا یعلمون. اللہ میری قوم کو ہدایت دے اللہ. فرشتے کہہ رہے ہیں آپ اجازت دیجئے ہم کو سب کو ختم کریں گے. آپ فرما رہے ہیں کہ اللہ میری قوم کو ہدایت دے, یہ لوگ نہیں جانتے. اچھا چلیے آپ ذرا آئیے, جو لوگ آپ کو صادق اور امین کہا کرتے تھے وہی آپ کے خون کے پیاسے بن گئے. اب آئیے چند مثالیں پیش کر رہا ہوں, چند مثالیں میں پیش کر رہا ہوں. پہلے 7-8 مثالیں دشمنان اسلام کی پیش کروں گا, اس کے بعد انشاءاللہ پوری کائنات کی مثالیں بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے لاؤں گا. پہلی مثال آئیے دیکھیے, کعبہ بن رہا ہے, کعبے کی تعمیر ہو رہی ہے, حجر اسود رکھنے کا جب وقت آیا سارے لوگوں میں اختلاف پیدا, ہر آدمی چاہتا تھا کہ میں رکھوں. خیر آخر میں قوم کے بڑے آدمی نے کہا کیوں لڑتے بھی, ہم چلے جائیں گے کل صبح میں خانہ کعبہ میں, جو سب سے پہلے آئے گا ہم اس کے فیصلے کو مان لیں گے. لوگوں نے کہا اچھی بات, چلے گئے. جب صبح طلوع ہو رہی ہے تو کعبے میں جس کو لوگوں نے دیکھا, ہمارے اور آپ کے رحم دل رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ نظر آیا, سب نے کہا کہ ہم ان کے فیصلے کو مانتے ہیں, اگر آپ چاہتے وہ پتھر اٹھا کے رکھ دیتے. مگر آپ نے کیا کیا, آپ نے کیا کیا, یہ چادر منگائی, چادر منگائی, وہ پتھر وہ چادر پر رکھ دی. اس کے بعد جتنے قبیلے کے بڑے بڑے لوگ تھے سب کو بلائے, بولے پڑھو اس کے کنارے پکڑو. اور اس کے بعد اللہ کے نبی وہاں تک جب لے گیا اپنے ہاتھ سے آپ اس کو رکھ دیے. آئیے اور ایک مثال سمجھیے گا, دشمن مکہ فتح ہو رہا, مکہ فتح ہو رہا, وہ لوگ جو تقریباً 18 سال سے زیادہ آپ کے خون کے پیاسے, آپ کو قتل کرنے کی کوشش, مارنے کی کوشش, کچرا ڈالا گیا, کیچڑ پھینکا گیا, مارا گیا, ساری باتیں اپنی جگہ موجود ہیں. آج مکے پر جا رہے ہیں, مکے پر جا رہے ہیں, 10,000 کا لشکر وہاں پر ہے. اور وہاں پر دیکھیے حضرت سعد ابن معاذ مدینے کے جو سردار تھے ان کے ہاتھ میں جھنڈا ہے اور ان کی زبان سے نکلا الیوم یوم الملحمہ, آج مارنے کا دن ہے, آج قتل کرنے کا دن ہے, آج بدلہ لینے کا دن ہے. جب میرے اور آپ کے آقا نے سنا تو کہا نہیں, الیوم یوم المرحمہ, آج رحم کرنے کا دن ہے. آپ جھنڈا ان کے ہاتھ سے لیے, ان کے بیٹے خیس کے پاس آپ نے لیا. چلیے اور ایک مثال سنیے گا, ابو سفیان سب سے بڑا دشمن, پوری جنگوں کا ذمہ دار, پوری عرب کی دولت کو اللہ کے نبی کے خلاف استعمال کرنے والا, فتح مکہ کے موقع پر جاسوسی کرتا ہوا پکڑا گیا. آپ جانتے ہیں جاسوس کی سزا قتل ہے, جاسوس کی سزا قتل ہے. پکڑا گیا, ابو سفیان بہت پریشان ہو, ابو سفیان بہت پریشان حضرت علی سے, حضرت بہت سے لوگوں سے سوال کیا. ایک بات بتائی گئی, دیکھو میرا ہمارے آقا کا ایک دستور ہے, کوئی بھی کام ہوتا ہے تو وہ پوچھتے ہیں بھئی آپ کو کیا کرنا, آپ کو کیا سزا دینا, آپ اپیل کیجئے, ریکویسٹ کیجئے, ہو سکتا ہے رحمت جوش میں آ جائے. ابو سفیان آیا ہے, بیٹھا ہوا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا ابو سفیان کیا سمجھتے ہو, آؤ جی میری رحمت کا اندازہ کر لو. جاؤ ابو سفیان میں معاف کر دیا. ابو سفیان جب جانے لگا حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے کہا آقا بڑا آدمی ہے, آج اس کے ساتھ کوئی ایک ایسا معاملہ پیش کیجئے اس کا دل پگھل جائے. سنیے اللہ کے نبی نے اعلان کیا ابو سفیان کو معاف, من دخل دار ابی سفیان فہو آمن, ابو سفیان کے گھر کو پیس سنٹر بنایا گیا, جو ابو سفیان کے گھر میں چلے گیا اس پر بھی امن ہے. اور اس کے بعد ذرا آئیے گا, اس کے بعد ذرا غور کیجیے, ابو سفیان کی بیوی ہندہ دنیا کی سب سے بڑی دشمن, سب سے بڑی مخالف, مسلمانوں کی سب سے بڑی دشمن, حضرت حمزہ کے دل کو چبانے والی, جسم کے ٹکڑے کرنے والی, جب اللہ کے نبی کے سامنے آئی تو ذرا غور کر کے دیکھیے گا ہندہ کون ہے, دشمن خدا کی بیوی, دشمن خدا کی بہن, دشمن خدا کی بیٹی, اور خود سب سے بڑی دشمن. ذرا اندازہ لگائیے, اللہ کے نبی نے اسے بھی معاف کر دیا,
ہندہ اللہ کے رسول کے پاس آئی اور کہتی ہے، اللہ کے نبی، میرے شوہر ابو سفیان بڑے بخیل آدمی ہیں، ذرا بیویوں کو خرچے دو، جمع جمع کے رکھو ان کو، گھر کے خرچے چلاؤ، دنیا میں چلا رہے ہیں، بیویوں کو نہیں دیں گے۔ تو دیکھیے ابو سفیان کی شکایت کر رہی، حالانکہ دشمن ہے، شکایت کر رہی، کیا ضرورت پر میں اپنے شوہر کے جیب سے کچھ لے سکتی ہوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، ہاں لے سکتے ہو، لے لو۔ عورتیں سنیں گی تو یہ ہے کہ بھائی لے لو، بولے مولوی صاحب پوری پاکٹ غائب کر ڈالو، آپ اگر دیں گے تو کیا ضرورت پڑے گی، ذرا اندازہ لگائیے۔ اچھا آئیے، ذرا آئیے، مدینے میں منافقوں کا سردار عبداللہ ابن ابی، سب سے بڑا بدماش اعظم، منافقوں کا سردار، اس کا بیٹا سچا مسلمان، جب وہ آیا تو بتایا کہ اللہ کے نبی، میرا باپ جیسا بھی تھا لیکن باپ تھا اللہ کے نبی، اس کے کچھ احسانات ہیں، میری خواہش ہے آقا آپ کی خمیز ذرا اس کو دے دیے تو میں کفن میں لگا لینا چاہ رہا ہوں۔ اجی میرا اور آپ کا آقا تو ایسا تھا، کبھی انکار نہیں کرتا تھا، فوری آپ اپنی چادر اتارے دے دیے۔ اور آئیے اس کے بعد ذرا غور کیجئے گا، عبداللہ ابن ابی کی بیٹی جمیلہ، جمیلہ نام تھا اس کا، کیس ایک صحابی حضرت ثابت ابن قیس سے شادی ہوئی، دونوں کا معاملہ جم نہیں رہا تھا، دشمن خدا عبداللہ ابن ابی کی بیٹی اللہ کے نبی کے پاس فیصلہ لے کر آئی، اور اللہ کے نبی نے ہی نہیں کہا کہ تیرا باپ دشمن ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا، فیصلہ کر دیا آپ نے، ٹھیک ہے تو نہیں چاہتی ہے تو ٹھیک ہے تو الگ ہو جا، کھلا لے لے۔ اسی طرح سے حضرت حنسہ ایک بہت بڑی شاعرہ تھی، بہت بڑی صحابیہ تھی، ان کی شادی مرضی کے خلاف لوگوں نے کیا، اللہ کے نبی کے پاس آئیں، آپ نے فیصلہ کیا کہ لڑکی کی اجازت لینا، بغیر اجازت کے شادی نہیں ہوگی، اور آپ نے فیصلہ کیا۔ اور ذرا آئیے، ذرا غور کیجئے، ابو جہل اس کا بیٹا اکریمہ، مکے میں جب فتح کے لیے آپ گئے، چند نام لے کر کہا یہ کائنات کے سب سے بڑے پاپی ہیں، ان کو قتل کر دیا جائے، اس میں اکریمہ بن ابو جہل بھی تھا، اس کی بیوی ام حکیم وہاں پر آئی، کہا کہ اللہ کے نبی میں مانتی ہوں میرا شوہر جو بھی ہے، لیکن یہ بات ہے آپ میرے شوہر کو پناہ دیجئے، اللہ کی قسم میرے شوہر کو میں آپ کے قدموں میں لا کے ڈالوں گی۔ اللہ کے نبی نے کہا جاؤ۔ اکریمہ بھاگ گیا، کہیں جانا چاہ رہا تھا، بیوی تلاش کرتے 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 پہنچی، اور اس کے بعد ذرا غور کیجیے گا، بولی اکریمہ کہاں جاتے ہو؟ اجی رحمت للعالمین کا دربار ہے، پورے لوگوں کو معاف کر دی اور تم کہاں جا رہے ہو؟ اگر کہیں بھی جاؤ گے تمہیں پناہ نہیں ملے گی۔ شوہر کو پکڑ کے لائی، سامنے بٹھائی، اکریمہ نے جب دیکھا کہا لا الہ الا اللہ، کلمہ اس نے پڑھ لیا، سنو جی، اللہ کے نبی نے اوپر نگاہ اٹھائی، انگلی اٹھا کر کہا اللہ، اکریمہ مجھے جتنی تکلیف دیا اللہ میں اس کی تکلیف کو معاف کر دیا، اللہ تو بھی اس کو معاف کر دیا۔ پھر آپ نے فرمایا، باہر نکل کے فرمایا، لا تسبوا الاموات، مرے ہوئے لوگوں کو برا مت بولو۔ ابو جہل کتنا بڑا آدمی تھا، کیسا تھا آپ جانتے ہیں، کیونکہ اسے اگر برا بولیں گے تو زندہ لوگوں کو تکلیف ہوگی۔ آئیے، یہ تو بات ہو گئی، جنگ احد میں آپ کے دانت ٹوٹ گئے، پیشانی چلے گئی، زخمی ہو گئے، کئی لوگ انتقال بھی کر گئے، آپ نے وہاں بھی رحمتوں کا پیغام دیا، دعائیں آپ نے کی۔ آئیے اب چلیے دوسری مثال میں آپ کو دے رہا ہوں، دیکھیے یتیموں کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے۔ نمبر دو، یتیموں کے ساتھ کیا سلوک ہونا تھا، عرب کا ماحول تھا، ان پر ظلم کیا جاتا تھا، ان کا مال لے لیا جاتا تھا، ان کے حق تلف کیے جاتے تھے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، جو یتیموں کی پرورش کرے گا جنت میں وہ میرے ساتھ ایسا ہوگا، آپ نے ہاتھ ملا کر بتایا۔ اور آپ ذرا دیکھیے، کیوں بھائی
جس وقت اللہ کے نبی پیدا ہوئے یتیمے کا دور تھا، اجی اس سے پوچھو جی جس کا باپ مر گیا ہے، اس عورت سے پوچھو جی اس کا سہاگ لڑ گیا، کیا کیفیت ہوتی ہوگی؟ اللہ کے نبی کے گھر کی کیا کیفیت تھی؟ آنکھوں سے آپ نے دیکھا اور آپ نے اپنا یتیمی کا زمانہ آپ نے دیکھا، اسی لیے یتیموں کے ساتھ بھلائی کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا۔ اچھا تو چلیے اس کے بعد آئیے نمبر تین، میں مثالیں میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، مثالیں کرتے ہوئے بڑھ رہا ہوں، ذرا دیکھیے نمبر تین، بیوہ کے ساتھ یتیم کے بعد اس دھرتی میں سب سے زیادہ اگر کوئی مجبور تھی تو وہ بیوہ عورت تھی۔ نہ وہ بول سکتی، نہ شکایت کر سکتی، نہ کوئی بات کہہ سکتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذرا غور کرو، جو اسائی والارمیلہ والمساکین، کل مجاہد فی سبیل اللہ، بیواؤں کی دردگیری کرنے والا، یتیموں کے سروں پر شفق کے ہاتھ رکھنے والا، ان کے پر رحم کرنے والا، مجاہد کی طرح جیسے اسے ثواب ملے گا اللہ اس کو ثواب عطا کرے گا۔ آپ جانتے ہیں میرے بھائی، نوجوان آدمی، 25 سال کی عمر کا نوجوان 40 سال کی ایک بیوہ عورت سے شادی کیا، میں پوچھتا ہوں کیا معاشرے میں کوئی مثال آپ بتا سکتے ہیں؟ کوئی ایسی بات بتا سکتے ہیں؟ اور کوئی کہتا ہے کہ محمد نعوذ باللہ صلی اللہ علیہ وسلم عیاش آدمی تھے؟ اجی عیاش ہوتے تو 13 شادیوں میں پورے کے پورے کنواری لڑکیوں سے شادی کرتے، صرف ایک لڑکی، صرف ایک بیوی آپ کی حضرت عائشہ ایک ہی کم عمر تھی۔ آپ ذرا غور کیجئے، چلیے اس کے بعد، ارے بیواؤں کی کفالت کرتے تھے، حضرت جعفر ابن ابی طالب کا جب انتقال ہو گیا، آپ جانتے ہیں ان کے گھر کے سارے اخراجات اللہ کے نبی برداشت کرتے تھے۔ دعا کرو اللہ ہمیں توفیق دے۔ نمبر چار، غلاموں کے ساتھ معاشرے میں تیسرا گروہ، یتیم اور بیوہ کے بعد غلام، غلاموں کے ساتھ سب سے بڑا کمزور، طاقتور، ظلم کرتا، حق نہیں دیتا، حد سے زیادہ کام لیتا، بہت سی باتیں تھی۔ اللہ کے نبی نے کہا، بھائیو تمہارے جیسے انسان ہیں، طاقت سے بڑھ کے ان کو ظلم مت کرو۔ اجی تم کھاتے، جو کھاتے وہ کھلاؤ، جو پہنتے وہ پہناؤ، اور ان کے ساتھ تم انسانیت اور شرافت کا معاملہ کرو۔ آپ جانتے ہیں انتقال سے پہلے اللہ کے نبی کی زبان مبارک پر کیا تھا؟ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، لوگوں نماز کی پابندی کرو، تمہارے پاس جو غلام ہیں، نوکر ہیں، وہ زمانے کے نوکر خریدے ہوتے ہمارے، آج جو کام کرنے والے ہیں ان کے ساتھ تم مہربانی کرو۔ اب آئیے اس کے بعد، آئیے، ایک تو نوکر آ گیا، اب یہ خادموں کے بارے میں بھی سنو جی، خادموں کے بارے میں بھی سنو۔ کیا آقا تھا جی؟ ہر آدمی چاہتا کہ میں میرے آقا کا خادم بن جاؤں، ہر آدمی چاہتا تھا۔ سنیے، ایک مثال میں دے رہا ہوں، حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے میرے آقا رحمت للعالمین کی 10 سال تک خدمت کیا، لیکن اللہ کے نبی نے مجھے کچھ بھی نہیں کہا، اوف تک نہیں کہا، کبھی ڈانٹا نہیں، کبھی مجھے مارا بھی نہیں۔ اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں، حضرت انس کہتے ہیں، میری اماں کا میرے اوپر بہت بڑا احسان ہے کہ میری ماں نے مجھے اللہ کے نبی کا خادم بنایا۔ اجی بڑے لوگوں کی خدمت کرو دعا ہوتی، بچوں کی تربیت کرو، بچوں کو بتاؤ، اب میں بیٹھا ہوں پانی مانگ رہا ہوں، تمہارے باپ کا نوکر ہے کیا؟ میرا باپ کا نوکر نہیں ہے بیٹے، تیرے کو میں انسان بنانا چاہ رہا ہوں۔ دیکھیے خدمت کریں گے کیا فائدہ ہوتا، ذرا اور کیجئے۔ حضرت انس کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار دعائیں کیا بتا، اللہم اکثر مالہ، اللہ اس کے مال میں اضافہ کر، اللہ اس کے مال میں اضافہ کر، وولدہ، اللہ اس کی اولاد میں اضافہ کر، اور آپ نے فرمایا اللہ اس کی عمر میں برکت دے، چوتھی دعا تھی اللہ اسے تو معاف کر دے۔ مختلف موقع پر دعا کیا، سنیے، اللہم اکثر مالہ، اللہ مجھے مال دے، اللہ اس کو مال دے، زیادہ دے۔ حضرت انس فرماتے ہیں، الحمدللہ
मैं मदीने के मालदारों में एक मालदार था। हमारा जो बाग था सारे मदीने वालों के बाग में एक मर्तबा फसल होती तो हमारे बाग में माशाल्लाह दो मर्तबा फसल होती थी। दूसरी बात आपने कहा अल्लाह इसको औलाद भी दे, हजरत अनस कहते हैं 82 82 बच्चे तो मुझे याद है, समझ में आ रहा, एक दो हम एक हमारा एक ही नाच, हम एक हमारा एक, पहले क्या था हम दो हमारे दो, हम एक हमारा एक, अब उसके बाद क्या बोलते मर गया खत्म, कोई नाम लेने वाला भी नहीं, खत्म हो गया। अरे पुराने जमाने में कहते थे अना अक्सरु मिनका माला, अजी मैं मालदार हूं जी, मेरी फौज को देखना चाहते क्या, पूरी बटालियन को लाके पेश करूंगा तुम्हारे सामने। हजरत अनस कहते हैं 80 पर दो 82 बच्चे तो मुझे याद है, कितने मर गए मेरे जहन में नहीं। तीसरी बात यह है उम्र में बरकत दे, रिवायतों में आता है वो सहाबा में आपका शुमार होता है जिनकी माशाल्लाह बहुत उम्र अल्लाह दिया। चौथी बात अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह तू इसे माफ कर दे। हजरत अनस कहते हैं तीन चीजें जिंदगी में देख लिया, माफ करना तो नहीं देखा, इंशाल्लाह मैं जब अल्लाह के पास जाऊंगा तो मुझे यकीन है कि मेरे आखा ने जो दुआ किया है अल्लाह कबूल करेगा और मुझे माफ कर देगा। दुआ कीजिए अल्लाह ये यकीन हमारे दिलों में पैदा फरमाए। आइए नंबर 6, बीमारों के साथ, बीमारों के साथ हमदर्दी का सबसे बड़ा मुस्तहिक बीमार होता। जिंदगी में अगर कोई नहीं रोया मेरे भाई, जर्रा अल्लाह की तरफ से झटका पड़ा, सिर्फ झटका सब भूल जाता, कोई भी आया तो इतना रोता तू वाला भीग जाते, बोलता मौली साहब दुआ करो मौली साहब, अच्छा मौली साहब कभी याद नहीं आए तुम्हारे को, अब एक झटका पड़ा तो सब भूल जाता, अब ये हमदर्दी का मोहताज होता। और उसके बाद दवाखाने में रहने वाला देखता, देखो दूध की गाड़ी कब आती, बन की गाड़ी कब आती, खाने की गाड़ी कब आती, रिश्तेदार कब लेकर आते, बेचारा तरसते रहता। आओ जी जरा गौर करके देखो जी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, जरा अंदाजा लगाइए। अल्लाह के रसूल हर एक की यादत करते, मुसलमानों का हक बताया गया अगर कोई बीमार हो तो उसकी यादत करे। अजी यादत के लिए सुनो दो मिसालें दे रहा हूं, सुनो दो मिसालें दे रहा हूं। अल्लाह के रसूल की खिदमत करने वाला एक यहूदी बच्चा था, यहूदी बच्चा था, बीमार हो गया, अल्लाह के नबी उसके पास गए, बच्चा आखिरी सांसों में है, अल्लाह के नबी बैठ गए, अल्लाह के नबी ने कहा क्या तड़पता दिल था, देखो जी दुआ करो अल्लाह हमारे अंदर भी वो कैफियत पैदा करे। अल्लाह के नबी वो बच्चे के पास बैठे, बोले बेटे एक मर्तबा कलीमा पढ़ ले बेटे, एक मर्तबा पढ़ ले बेटा। बच्चा बाप की तरफ देख रहा है, देखो भाई हर काफिर बुरा नहीं होता, हर ईमान नहीं लाने वाला बुरा नहीं होता, कोई एक शैतान निकलता, मुसलमानों में भी शैताना है, दूसरे भी शैतान हो सकते, यहूदी है। उसने कहा अति अबल खासिम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कह रहे बेटे सुन ले बेटे, मान ले बेटे। अल्लाह के नबी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े और वो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने लगा, अल्लाह के नबी खुश हो गए। थोड़ी देर के बाद जब आप बाहर निकले वो बच्चे का इंतकाल हो गया, अल्लाह के नबी ये दो हाथ मिलाकर ऐसा मोड़ते हुए ऐसे करते हुए कह रहे थे अल्लाह मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ, अल्लाह जो जहन्नम में जाने वाला था अल्हम्दुलिल्लाह कलीमा पढ़ा और जन्नत का मुस्तहिक बन गया। आज कितने लोग हैं दोस्तों, हम अपने आप को दावा तो करते, कितने हमारे साथ रहने वाले, कितने हमारे साथ काम करने वाले, कितने साथ, कभी हमने उनको दीन का पैगाम पहुंचाया, कभी हमने उनके साथ मेहरबानी की। कोई मालदार बीमार हो गया तो गाड़ियों के सिलसिले लगे हुए होते, लाइन लगी हुई होती, अगर कोई गरीब आदमी मर गया कोई पूछने वाला तक भी नहीं होता। आइए और एक मिसाल सुनिए, मदीने में एक औरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कचरा फेंकती थी, दो चार दिन वो नहीं फेंकी, अल्लाह के नबी ने पूछा क्या भी उन्हें कचरा नहीं फेंक रही, कचरा नहीं फेंक रही, बोले अल्लाह के नबी वो बीमार हो गई। अच्छा चलो जाएंगे, घर पर आए बोले अम्मी चंद दिन से तुम कचरा नहीं फेंक रहे थे, मैं सोचा कि क्या हो गया, मैं तुम्हारी कैफियत पूछने के लिए आया,
वो कहने लगी मैं दुश्मनी में कचरा फेंकती थी मेरे ऊपर ये रहम करने वाला मेरे घर पर आया ऐसे इंसान से दुश्मनी करना यही माफत है। फौरी माशाल्लाह वो मुसलमान भी हो गई। अच्छा तो आइए नंबर 7 गरीबों और मिस्किनों के साथ हमदर्दी। अल्लाह के नबी के बारे में आप देखिए कहते थे अल्लाहुम्मा अहयिनी मिस्किना वो अमितनी मिस्किना अल्लाह मुझे मामूली हालत में बनाकर तू रखना अल्लाह लोगों मामूली लोगों के साथ तू मुझे रखना अल्लाह मेरी मौत आई भी तो ऐसे मामूली लोगों के साथ तू जमा करना। और इसके बाद जरा आइए सुफा के गरीबों के बारे में देख लीजिए। हजरत फातिमा लाडली बेटी आपके पास आकर नौकरों की दरखास्त कर रही है दुनिया को बांटने वाला। कहा कि देख बेटे सुफा पर बैठने वाले गरीबों का मैंने इंतजाम नहीं किया तेरा इंतजाम कैसे करूं बेटे। आपने अगर बेटी को गुलाम देते अजी क्या रहमत होती जी रहमत सुनो। आपने बेटी को कहा बेटी सोते वक्त 33 मरतबा सुभान अल्लाह 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा अल्लाहु अकबर या 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ ले तुझे दुए गुलामों से बेहतर गोया पूरी उम्मत के लिए आपने ये सबक सिखाया। अच्छा तो आइए जरा गौर करके देखिएगा नंबर 8 मजलूम जिसे सताया गया है। हर जमाने में मजलूम पर जुल्म होता। फिरौन की तारीख पढ़ लीजिए बनी इसराइल को वो मजलूम जालिम कैसे सताता था। सुन लो मेरे दोस्तों अल्लाह के नबी ने फरमाया अज़्ज़ुल्मु ज़ुल्मातु यौमल क़ियामा अगर तुम किसी पे जुल्म करोगे तो क़ियामत में जुल्म ये अंधेरी का सबब बनेगा। फिर उसके बाद अल्लाह ताला कहते हैं या इबादी इन्नी हर्रमतु ज़ुल्मा अला नफ्सी फला तज़ालमु ऐ मेरे बंदो मैं किसी पे जुल्म नहीं करता तुम भी किसी पे जुल्म मत करो। चलिए नंबर 9 में आपको बता रहा हूँ जरा गौर कीजिएगा। अल्लाह के रसूल खैदी गुलाम जो खैद में आया है अल्लाह के रसूल बदर की लड़ाई में जब आए खैदी मशवरा किया राय थी कत्ल कर दिया जाए ये एक राय थी माफ कर दिया जाए। अल्लाह के नबी ने माफ कर दिया और उसके बाद बताया अगर जो पढ़ना चाहते हैं हमारे बच्चों को पढ़ना लिखना सिखाएं चले जाइए। जुबेरिया उम्मुल मोमिनीन खैदियों में आई थी बनी मुस्तलक कबीला यहूदियों की सरदार बेटी आई थी अल्लाह के नबी ने क्या दर्जा दिया एक लौंडी को या गुलाम को आपने उम्मुल मोमिनीन का दर्जा अता फरमाया। आइए चलिए नंबर 10 मजदूरों के साथ अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया आतुल अजीर अजरहु खबल अन यजिफा अर्कहु। इब्ने माजा की रिवायत है देखो अगर कोई आदमी मजदूरी किया काम किया है तो उसकी मजदूरी को दे दो फिराओ मत। हम लोग दिन में काम लेते अच्छा कल आके ले लो परसों आके ले लो। मतलुल गनी जुल्मुन किसी मालदार का किसी के साथ टाल मटोल करना ये जुल्म है अल्लाह इससे बचाए। आइए नंबर 11 मैं आपको बता रहा हूँ औरत के साथ जरा बेफिक्री के साथ बैठिए 2-4 मिनट बड़े परवाह नहीं इंशाल्लाह नमाज 9:15 पढ़ लेंगे कोई बात नहीं है आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए। देखिए मैं मुख्तसर करते हुए आगे बढ़ रहा हूँ। आइए औरतों के साथ अल्लाह के नबी का क्या सलूक होता था। अल्लाह के नबी ने फरमाया खैरुकुम ली अहलीही व अना खैरुकुम ली अहली तुम में अच्छा आदमी वो है जो अपने औरतों के पास अच्छा रहे मैं अपनी औरतों में सबसे अच्छा। एक बात मैं बता रहा हूँ यहाँ एक नुक्ते की बात बता रहा हूँ अल्लाह के नबी की 11 बीवियां थी और हर एक की अलग अलग खसूसियत कोई बहुत अक्लमंद कोई जरा कम अक्लमंद कोई बहुत खूबसूरत कोई कम सूरत कोई बड़ी फैमिली रॉयल फैमिली की कोई मामूली फैमिली की एक ही वक्त में आती एक बीवी के साथ इंसाफ नहीं होता दो शादियां कर लिया तो लटकते रहते दोनों भी क्या हालत होती जरा गौर करके देखिए। अब यहां पर देखिए 11 औरतों की अलग अलग खसूसियत लेकिन मेरा आका कह रहा है मैं कह रहा हूं खैरुकुम लियाली तुम में बेहतर आदमी वो है जो अपने बीवी के साथ अच्छा रहे मेरी सर्टिफिकेट देना है पूछ लो जी। हजरत आयशा से पूछा गया अल्लाह के रसूल की आदत अखलाक कैरेक्टर क्या थे
بتایا اما قرات القرآن کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا کان خلق رسول اللہ القرآن اللہ کے رسول کی زندگی قرآن کا نمونہ تھی اور دیکھیں یہاں پر آئیے اور دیکھیں عورتوں کے بارے میں کہا استوسو بالنسائی خیرا عورتوں کے ساتھ تم اچھی طرح سے پیش آؤ ایک مرتبہ کی بات ہے جنگ میں اونٹ جا رہے ہیں تیزی کے ساتھ بھگائے جا رہے ہیں عورتیں بیٹھے ہیں بتا رہے لوگوں ان اونٹوں پر شیشے سوار ہے ذرا شیشوں کا خیال کرو ایسا نہ ہو کہ کوئی شیشہ ٹوٹ جائے آئیے ہم اللہ ہم تمام کو توفیق عطا کرے بارہویں بات اگر لڑکی اور اگر لڑکی پیدا ہوتی اذا بشر احدہم بالانثی جب معلوم ہوتا تمہارے گھر میں لڑکی ہوئی چرانڈی صورت بنا لیتا سڑی صورت بنا لیتا عام سڑ گئے تو کیسا رہتا دیکھے کب تو بھی سیتافل سڑا تو کیسا رہتا ویسی صورت آج بھی ہے وہ چیز اللہ کے نبی نے فرمایا عورتوں کے ساتھ بھلائی کرو بیٹی رحمت ہوتی ہے بیٹی برکت ہوتی ہے بیٹی پھول ہوتی ہے بیٹی آنگن میں مسکراتی کلی ہوتی ہے بیٹی رونے والے ماں باپ کو ہنسانے والی ہوتی ہے بیٹی باپ کے زخموں کو دھونے والی ہوتی ہے میرے دوستو اللہ کے نبی نے کہا کہ لڑکیوں کو برا مت کہو انا ابو البنات میں چار لڑکیوں کا باپ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے چلیے نمبر 13 جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے رحمت دیکھتے جائیے جانوروں کو پہلے کیا کرتے ایک درخت سے باندھ دیتے زندہ جانور پر نشانے لگاتے رہتے اگر کوئی مہمان آ گیا جاتے اس کی اکران کٹ لے کے آ جاتے زندہ ہے وہ اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں جانوروں کو نشانہ مت بناؤ اور اللہ کے نبی نے فرمایا ما قطی من البہیمتی وہی حیت فہو میت جانور کو ذبح کرے بغیر اگر اس کے جسم کا گوشت اگر آپ نکالیں گے وہ آپ کے لیے حرام ہے اور جانوروں کے ساتھ بھلائی کرنے کا حکم دیا اجی جانتے ہیں میرے بھائی کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے اللہ ایک بدکار عورت کو معاف کر دیا ایک نیک عورت بلی کو باندھ کے رکھی اسے چھوڑ دیتی چلے جاتی ہو باندھ کے رکھی اسے کھانے بھی کوئی چیز نہیں دی کیا نتیجہ ہوا اللہ تعالیٰ نے اس کو جہنم کے اندر داخل فرمایا آئیے نمبر 14 اللہ کے نبی نے فرمایا ہر جاندار کے ساتھ بھلائی کرنا ثواب ہے آپ نے فرمایا فی کل کبد رطبۃ اجر بخاری کی روایت ہے ہر چیز درختوں کو مت توڑو سائے دار درختوں کو توڑنے سے منع کیا درخت لگانے کا حکم دیا تو درختوں کے ساتھ آپ نے کیا حکم دیا ذرا غور کیجئے پندرہویں بات اللہ کے نبی نے مہمانوں کی عزت کرنے کا حکم دیا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ جو اللہ پر ایمان رکھتا اپنے مہمان کی عزت کرے آج اگر میں کسی کا مہمان بنا دیکھتے ہی بولتے عبداللہ مصعب خیریت کیا وہ پوچھے تو میری بہت بڑا گرٹ درجہ میرے لیے فوری پوچھتے کب جا رہے مولوی صاحب میں آیا ہوں میرے کو معلوم نہیں مجھے معلوم نہیں جانے کا راستہ اور آج جماعتیں بڑی بڑی ہوتی معاف کرنا کوئی مسافر آ گیا کوئی پوچھنے والا نہیں اسے گلاس پانی دینے والا بھی نہیں رہتا اور ہماری مسجدوں میں تو اتنا یہاں تک بھی باز ہے اللہ رحم کرے بیچارہ جمعہ کو خطبہ دینے آیا تو یہ گلاس پانی بھی نہیں رکھتے معاف کرنا سلام پھیرنے کے بعد ایسا بھاگتے جیسا اعوذ باللہ پڑھے تو شیطان بھاگتا اب جلسہ ختم ہوتا نا میں یہاں کی بات نہیں بول رہا ہوں بھائی جلسہ ختم ہوتا نا سب سے پہلے ذمہ دار نکل کے بھاگ جاتے دیکھیے دوستو اللہ کے رسول کے بارے میں سوچئے ارے دو کافر مہمان بن کر آئے غلط ارادے سے آئے لیکن اللہ کے نبی ان کو کھلائے پلائے ماشاءاللہ ان کو اچھا بستر بھی لگا دیے آرام کے ساتھ سلا دیا بدماش تھے بستر گندا کر دیے خوب کھائے تھے تو کیا ہوتا کھا لیے بستر غلط کر دیے بھاگ دیے مارنے آئے لیکن کچھ نہیں کر سکے راستے میں جاتے ہوئے یاد آیا اللہ اللہ میری تلوار بھول گیا نا میں اب کیا کرنا عرب تلوار کے بغیر نہیں رہ سکتا گھر کو آئے
شرمندگی کے حالت میں آئے. میرے دوستو، میرے اور آپ کی رحمت محمد الرسول اللہ ان کا بستر صاف کر رہے ہیں. آپ چاہتے تو حکم دیتے، آپ اشارہ کرتے، لیکن آپ کی رحمت ذرا دیکھیے. نمبر 16، لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ، اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا گیا. ایک مرتبہ جنت البقیع سے آ رہے، چار آدمی آپ کے ساتھ، ایک یہودی آیا، آپ کو پکڑ لیا، بولا میرا خرچ دو، خرچ دو. آپ کے سختی کرنے لگا. حضرت عمر نے کہا، یہ سختی تو کر رہا، سخت بات چلی. اور اللہ کے نبی نے فرمایا، دیکھو ابھی وعدے کے لیے کچھ دن باقی ہیں، مگر آپ کا سلوک دیکھو جی. آپ نے فرمایا، عمر تم اس سے کہنا تھا، ذرا نرمی سے مانگو، عمر مجھے کہنا تھا کہ تم اس کا قرض ادا کرو. آپ نے فرمایا، جاؤ تم نے سختی کیا، اسے ذرا قرض سے بڑھ کر اسے دے دو. آئیے 17ویں بات، پڑوسوں کے ساتھ آپ کا کیا سلوک تھا، کیا سلوک. بار بار حضرت جبرائیل آپ کو تاکید کرتے. آئیے 18ویں بات، والدین کے ساتھ آپ کا کیا سلوک، کیا حکم آپ نے دیا. آپ نے فرمایا، رزق ربی فی رزق والدین. ماں باپ اچھے رہیں گے، جنت ملتی میرے بھائی. ماں باپ کو اولڈ ہاؤس میں لے آ کے پھینک ڈالے، جنت نہیں ملتی. ان کی خدمت، یہاں تک کہ ماں باپ مشرک ہیں تو بھی ان کی خدمت کرنے کا حکم دیا گیا. نمبر 19، ہر ایک کے ساتھ شرابی، زانی، جواری، سود خور، چوری کرنے والا، مانگنے والا، ہر ایک کے ساتھ اللہ کے نبی نے رحمت کا ثبوت دیا. 20ویں بات آئیے، آپ آئیے، بچوں کے ساتھ پیار، بچوں کے ساتھ شفقت. بچے آتے گود میں بٹھا لیتے، اوپر بٹھا لیتے. اقرا ابن حابس نے دیکھا، کہا ارے تم لگا بچوں کو پیار کرتے، بچوں کو گود میں لگا لیتے. اللہ کے نبی نے فرمایا، یہ اللہ کی رحمت ہے، جس کے دل میں رحمت نہ ہو تو میں کیا کر سکتا ہوں. آئیے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ایک اہم اب چیز دیکھیے، نمبر 21، بحیثیت دائی، دین کا کام کرنے والے کی حیثیت سے کیا حالت تھی. رات دن آپ کو فکر، اللہ آپ کو تسلی دیتا. فلعلک باقٍ علی آثارہم ان لم یؤمنوا بھذا الحدیث اسفا. ایسے معلوم ہوتا ہے یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے تو آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے. آئیے 22ویں بات، خدمت خلق، لوگوں کی خدمت. حضرت خدیجہ نے آپ کی سرٹیفکیٹ دیتے ہوئے کہا، انک لتصل الرحم، آپ صلہ رحمی کرتے، مہربانی کرتے، خدمت خلق. اور دین اسلام پھیلا اخلاق سے، دین اسلام پھیلا یہ خدمت سے. آئیے نمبر 23، انسانی حقوق، پوری دنیا کے انسانوں کے حق. آجی آج میٹنگ بن رہے ہیں، بڑے بڑے جلسے بن رہے ہیں، آجی تم کیا جی کرتے، تم کیا جی پیش کرتے حج کے موقع پر، عرفے کے میدان میں. میرا رحمت للعالمین نے جو خطبہ دیا تھا اس میں انسانیت کا جو منشور پیش کیا تھا، اللہ کی قسم قیامت تک کوئی ایسا نہیں کر سکتا. پورا اصول بتا دیے، اب کیا جی کرتے تم. انسانی خدمت سن لو، ذرا غور کر لو. اتیم الجائیہ، بھوکوں کو کھلاؤ، عود المریض، بیمار کی عیادت کرو، اور قیدیوں کو تم رہا کرو. نمبر 24، یہاں تک کہ منافقوں کے ساتھ اللہ کے نبی کا برتاؤ. مجلس میں آتے تو بولتے السلام علیکم، تم مر جاؤ. اللہ کے رسول جواب نہیں دیتے، اللہ کے رسول غلط چیزوں کو استعمال نہیں کرتے. اور آخری بات، غیر مسلموں کے ساتھ اللہ کے نبی کا برتاؤ دیکھیے. کاروبار، تعلقات، لین دین، دوستی، لا یجرمنکم شنان قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى. دیکھو وہ غیر ہے، ہو سکتا نہیں جانتا ہوگا، اسے دشمنی مت کرو، اس کا حق ادا کرو، تعلقات رکھو، لیکن اسے دین سے قریب کرنے کی کوشش کیجئے. میرا آخری پیغام، کائنات میں اگر کوئی رحمت، اگر کوئی رحمت ہے، کوئی اسوہ ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، اللہ کے رسول کی زندگی میں نمونہ ہے. میرے دوستو، ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کے قریب،
جنت کے قریب ہوں، اللہ کی رحمتوں کے قریب ہوں، اللہ کے رسول کے ساتھ ہم جنت میں رہیں۔ اچھے کام کیجئے، کرو مہربانی اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔